बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सबतैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, चूँकि वही बात मैं जो हमेशा करती हूँ कि खबरों का चैनल है और फिर जब कोई चीज़ वायरल होती है, कोई खबर होती है जो ठीक नहीं होती या जो खबर होती है वो ठीक होती है लेकिन उसकी इन्फॉर्मेशन आपके पास कंप्लीट नहीं होती, तो फिर मेरी टीम जो है उसके ऊपर काम करती है और हम आपके लिए वो असल खबर जो है वो लेकर आते हैं। ऐसे में रेहाम खान के हवाले से एक खबर जो है वो कल से बहुत गर्दिश कर रही थी कि रेहाम खान को दोबारा से तलाक हो गई है, या रेहाम खान की अपने शौहर से अलहदगी हो गई है। और उसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर और ख़ास तौर पे कुछ यूट्यूब चैनल्स के ऊपर बहुत ज़्यादा इसके ऊपर गुफ्तगू की गई और यकीनन इसमें कोई दो राय नहीं है कि रेहाम खान ने इमरान खान से डिवोर्स के बाद उनकी ज़ात के हवाले से जिस तरह की किताब शाया की और इस किताब का जो कंटेंट था, मैं नहीं समझती कि एक बीवी को जो बेशक एक्स वाइफ है लेकिन इस तरह की पर्सनल बातें और इस तरह की बातें जिसको शायद बयान करते हुए चाहे वो मर्द हो या औरत हो वो शर्मिंदा होगा, इस तरह की बातें उसे सोशल मीडिया पर आकर नहीं करनी चाहिए थी, खासतौर पे उस रिश्ते का एक लिहाज रखते हुए जो कभी आप लोग के दरमियान रहा था। लेकिन ठीक है, एक इंसान जब इस रिश्ते से बहुत चोट खाया होता है तो फिर वो बहुत कुछ बोलता है और ऐसा होता है, इंसान अपने ऊपर होने वाले जुल्म को भी बयान करता है क्योंकि वो समझता है कि उसके ऊपर जुल्म हुआ है। जरूरी नहीं है कि जुल्म हुआ ही हो, तो ऐसे में वो बहुत सी बातें करता है लेकिन फिर भी वो बहुत सी बातें बहुत बिलो द बेल्ट थी जो उन्होंने की। लेकिन उसके बाद उन्हें सोशल मीडिया के ऊपर ट्रोल भी बहुत किया गया, उनके वो लगातार जवाब भी देती रही। उसके बाद उन्होंने अपने से कम उम्र लड़के से शादी की, जिसके बाद सोशल मीडिया पर फिर उनके ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रोलिंग की गई कि एक के बाद एक शादी और एक के बाद एक तलाक। और अब उसके बाद सोशल मीडिया पर यह कहा गया कि उनकी अपने शौहर से अलहदगी हो गई है और तलाक हो गई है, लेकिन इस बात को भी अनाउंस नहीं किया जा रहा। उसके बाद रेहाम खान साहिबा सामने आती हैं और सोशल मीडिया पर आकर वो एक वीडियो जो है वो रिलीज करती हैं और उस वीडियो में जब वो आगाज करती हैं तो उनके चेहरे के तासुरात ही बता रहे होते हैं कि वो काफ़ी अफसरदा है, काफ़ी परेशान है और लग रहा होता है आगाज से ही कि वो जो बताने जा रही हैं वो इसी बात की तस्दीक है कि उनके और उनके शौहर के दरमियान अलहदगी हो चुकी है। उन्होंने क्या कुछ कहा ज़रा मैं आपको पहले सुनवाती हूँ और फिर मैं आपको बताती हूँ कि हुआ क्या था बेसिकली। अस्सलाम वालेकुम। मैं आज इस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से एक बहुत ज़रूरी अनाउंसमेंट करने जा रही हूँ और मेरा ख्याल है कि इस ऐलान के बाद आप में से कुछ लोगों को तकलीफ़ भी होगी। कल रात से एक ख़बर गर्दिश में है और मुझे आज सुबह मुताद्दिद फ़ोन कॉल्स आई, मिस्ड कॉल्स बहुत थी और मैंने देखा कि ट्विटर पे बहुत ज़्यादा ट्वीट्स ट्रेंडिंग था ये टॉपिक और मुझे कुछ लोगों के फ़ोन कॉल्स आए कि न्यूज़ चैनल्स भी, कुछ न्यूज़ एंकर्स भी ये न्यूज़ के बारे में बहुत ज़्यादा सवाल जवाब कर रहे थे। तो मैं समझती हूँ कि ज़िंदगी में मैंने बड़े उतार चढ़ाव देखे हैं, बड़े मुश्किल मराहिल देखे हैं और मुझे नहीं पता था कि मेरे बारे में लोगों को इतना कंसर्न होगा और बड़ा अच्छा भी लगता है कि लोग आपके बारे में सोच रहे हैं, कंसर्न्ड हैं। मुझे ये भी लगा कि मेरी अपनी फैमिली में से किसी ने फ़ोन नहीं किया, पूछा नहीं इसके बारे में और ये जो अटेंशन है, ये जो कंसर्न है, मुझे इसकी हमेशा कमी महसूस हुई ज़िंदगी में। तो इसी वजह से मैंने कुछ अर्सा पहले एक फ़ैसला किया, मुश्किल फ़ैसला था लेकिन इस वजह से किया कि मेरी ज़िंदगी में भी कोई इस किस्म की कंसर्न हो। इस किस्म की कंसर्न हो मतलब मेरी जिंदगी में कंसर्न हो। हाँ, लेकिन आई डू अप्रिशिएट लोगों को इतना जो कंसर्न था, इतनी परेशानी हो रही थी, सो नहीं सकती, इतनी उन्होंने ट्वीट्स की कॉपी पेस्ट करके बट की, तो वो जो है वो वेरीफाइड अकाउंट से दैट वाज इंटरेस्टिंग टू सी कि अच्छा अकाउंट वेरीफाइड थे लेकिन खबरें वेरीफाइड नहीं है। दैट्स द खबर इज नॉट वेरीफाइड। वेरीफाइड अकाउंट तो खरीद लिया है लेकिन और मैं सोच रही हूँ अब बाय द वे मेरे स्टाफ को बड़ी डांट पटी। एक बच्ची का तो एग्जाम है मंडे को और उसने कहा मैं सारी रात सो नहीं सकी क्योंकि लोगों के सवाल जवाब आते रहे और फोन कॉल्स आती रही। तो मैंने कहा तुम्हें मैंने एग्जाम के लिए मैंने तुमको डिस्टर्ब नहीं किया और मेरी कल उससे बात हुई है। आई टोल्ड हर कि मैं जैसे हॉलिडे प्लान कर रही हूँ व्हाटएवर। लेकिन जनाब ये जैसे स्क्रीनशॉट्स भेजने पे डांट पिटी।
اچھا کہ یہ میں آپ مجھے بتائیں کہ یہ اسکرین شاٹس ماشاءاللہ لڑکی کا نام ہے, اور آئی مین اٹس سچ اے ہارریبل نہیں ویسے میں سین پکچر کہ میں دکھا بھی نہیں سکتی. ویسے بھی آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈگنیفائی یو بائی نیمنگ یور نیمز. اور اس میں 2-3 چیزیں جو میں نوٹ کر رہا ہوں یہ ہے کہ جتنے اکاؤنٹس ہیں اس سے کوئی پکچرز یا کوئی مغلظات جس کو کہتے ہیں اردو میں اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں, ان سب کا تعلق ایک ہی جو ہے وہ پارٹی سے ہوتا ہے. دوسری چیز میں یہ نوٹ کر رہا ہوں کہ اگر یہ خبر چلا کے کسی دوسری خبر کو چھپانا چاہ رہے تھے, مطلب if that was the purpose کہ اس خبر کو ذرا سا وائرل کر کے کوئی دوسری خبر کو چھپا دیں, تو آئی تھنک یہ ٹیکٹک بہت پرانا ہو چکا ہے. اس سے اس کے کچھ نیا سوچنا پڑے گا, یہ زیادہ نہیں چلے گا. ٹھیک ہے, جو کنسرن ہے نا, ہاں ریحام خان از ڈیورس, پلیز ڈونٹ میری ایور اگین. اور ذلیل ہو کر رہ گئی ہے بیٹا. میں 12 شادیاں کروں, 12 بار شادیاں کروں, 12 دفعہ طلاق دوں, آپ سے مطلب none of your bloody business. But also I must point out کہ اتنی توجہ اگر آپ اپنی ازدواجی زندگی پہ دے دیتے, یا اپنے کریئر پہ دے دیتے, یا اپنے بچوں پہ دے دیتے, یا اپنی بہن کی شادی پہ دے دیتے, تو کیا ہی ڈفرنٹ سین ہوتا. لیکن پرابلم اس پارٹی سے یہی ہے کہ یہاں پہ پارٹی ہی بہت ہوتی رہتی ہے, اور اوروں کے بارے ہی میں بات ہو رہی ہوتی ہے. اپنے ہسبینڈ کو توجہ دے دیں, کیونکہ مائی ہسبینڈ سو ڈیمانڈنگ, آئی کوڈ ناٹ لک ایٹ اینی آف دیز تھنگس. سو آئی ایم سوری کہ آپ کی نیند تباہ ہوئی, بٹ آئی واز بلسفلی اسلیپ. نہیں, جس کی بھی نیند تباہ ہوئی ہے نا, سب سے پہلے تو میں ان کو بتا دوں کہ آپ تو سو جائیں آرام سے. جن کی بھی نیند تباہ ہوئی ہے نا, کیسے کہا تم سو جائیں آرام سے. ہاں نہیں, جن کو پریشانی تھی نا وہ پریشان نہ ہو. ہم نے اپنی پریشانی کا انتظام کیا ہوا ہے, اور آپ کی ضرورت نہیں ہے. کچھ لوگ تو بڑے آرام سے سوئے ہوں گے. ہاں, کچھ اچھا سا مطلب آپ اپنے کام سے کام. آئی مین تھینک می فار دیٹ ارلی کرسمس پریزنٹ سمجھے. لیکن اتنا زیادہ انٹرسٹ, آئی تھنک یہ والی آپ کی بات ہے کہ یہ ٹویٹس کے پیچھے کیا میرا خیال کیسے آیا. ہاں نہیں, میں ان کو ویسے یہ بھی ایڈوائز دوں گا کہ جب آپ کو ایک ٹویٹ ایک جگہ سے آیا کرے نا کہ یہ آپ سب لوگ کر دیں, اس کو تھوڑا تھوڑا چینج کر کے کیا کریں, ورنہ پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کو کہیں سے آئی ہے. اور جو ان کے بایوز تھے, لائک آئی سیڈ, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈگنیفائی دیم بائی نیمنگ نیمز. کچھ تو بڈھے ہو گئے مغلظات بک بک کے, اور کچھ نہیں ملا. اس پارٹی نے نہ کبھی آپ کو کچھ دیا ہے, نہ آپ کو کچھ ملنا ہے. اور جناب جو مجھے باتیں کر رہے ہیں, تو بھائی میں الحمدللہ آئی میڈ دا رائٹ ڈیسیژنز, ایبسلیوٹلی اسٹینڈ بائی دیم, آئی ویری ہیپی. بٹ آپ لوگ جو یہ بیوروکریسی اور ایجوکیشن اور پتہ نہیں گورنمنٹ اور پتہ نہیں پاکستان, سیونگ پاکستان نکلے. سیو یور سیلف فرسٹ. اینڈ آئی تھنک یور لاجک از کریکٹ کہ یہ کچھ اور چکر ہے. یہ اس باجی میں جو انٹرسٹ ہے یہ کسی اور بہت انٹرسٹ ہے. ویسے ابھی تک خود ہی کہتے ہیں کہ ہم انٹرسٹ نہیں, لیکن انٹرسٹ پورا لے رہے ہوتے ہیں. اس لیے اور جو بھی آ رہے ہیں نا اسکینڈلز وینڈلز, تو اپنی باجیوں پہ توجہ دیں. اور آپ بھی مجھ کو تھوڑی سی زیادہ توجہ دیں. میں تمہیں توجہ دوں. اور نہیں تو کیا, فرینڈ کے پاس چلے گئے تھے, میرا ٹیک می فور کلفی. اچھا کلفی, ٹیک یو فور کلفی فار دا ہاؤ مینی ٹائم یو کاؤنٹنگ مائی کلفیز. اب میری کاؤنٹ نہیں, میں نے کہا وہ بھی کاؤنٹ رکھنا ہے کہ تیسری دفعہ چوتھی دفعہ تو میں بھی کاؤنٹ رکھوں. بند کریں اب ہوگا. جی یہ آپ نے سنا. اب انہوں نے اس میں پوری ویڈیو میں یہ بتایا کہ کس طرح سے لوگ جو ہے ان کے بارے میں باتیں کرتے تھے. پھر بڑے ہی ڈرامائی انداز میں, پہلے تو ایک ایسا چہرہ تھا کہ بڑا ہی سخت اور بڑا ہی شاید چوٹ کھایا ہوا ایک لہجہ اور چہرہ, اور جس کو دیکھ کر یہ لگ رہا تھا کہ ابھی وہ اناؤنس کریں گے کہ ہاں علیحدگی ہو گئی ہے. لیکن اس کے بعد انہوں نے ایک دم سے اپنے شوہر کو اپنی طرف گھسیٹا اور بتایا کہ دیکھیے جی ہم دونوں اکٹھے ہیں. اور اس کے بعد بڑی پیار بھری باتیں ہوتی رہی اور دونوں جو ہے باتیں کرتے رہے اور بتاتے رہے کہ ہم کتنے خوش ہیں اور یہ سب کچھ. تو ایک بڑے ہی ڈرامائی انداز میں انہوں نے اس خبر کو بریک کیا. تو تمام وہ لوگ جو سوشل میڈیا کے اوپر یہ خبریں وائرل کر رہے تھے وہ افواہیں تو دم توڑ گئی, لیکن ہمیں کسی نے یہ بتایا ہے. دیکھیں سورسز ہوتے ہیں, اور زیادہ تر آپ نے دیکھا ہے کہ جو میرے سورسز ہیں وہ جو بات ہم تک پہنچاتے ہیں وہ کافی درست ہوتی ہے. تو سورسز نے یہ بتایا ہے کہ دونوں کے درمیان معاملات جو ہیں وہ کچھ خراب تو ہیں,
لیکن چونکہ سوشل میڈیا پہ بہت ٹرولنگ ہو رہی تھی تو انہوں نے پھر ساتھ بیٹھ کر یہ ویڈیو بنائی. اور ہو سکتا ہے کیونکہ دیکھیں میاں بیوی کے درمیان بہت سی چیزیں ہوتی ہیں, ناراضگیاں ہوتی ہیں, صلح صفائی ہو جاتی ہے, تو ایسا ہے کہ شاید جو ذرائع کے مطابق ایسی بات کی جا رہی ہے کہ کچھ معاملات تھے, لیکن پھر سوشل میڈیا کی باتیں سن کے انہوں نے کہا کہ دونوں کو اس سے تکلیف تھی اور دونوں کو اس شخصیت سے بھی تکلیف ہے, تو انہوں نے اکٹھے بیٹھ کے یہ ویڈیو بنائی اور شاید کچھ قریبی دوستوں کے کہنے پر بھی بنائی. اور ہو سکتا ہے اس ویڈیو کے بنانے کے بعد ان کے درمیان صلح صفائی بھی ہو گئی ہو اور معاملات اچھے بھی ہو گئے ہو, اور ہو سکتا ہے ایسا کچھ بھی نہ ہو. اینی وے, آپ کا بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. میں نے کہا آپ کے سامنے حقیقت لے کر آنی چاہیے, کیونکہ بہت سی ویڈیو سرکولیٹ کر رہی تھی کہ ان دونوں کے درمیان علیحدگی ہو چکی ہے یا طلاق ہو چکی ہے. تو جناب یہ ہے اس کی اصلیت, کیونکہ اگر علیحدگی یا طلاق ہو گئی ہوتی تو کم از کم ایسی ویڈیو ہرگز نہ بنائی جاتی, تو ان کی کہی ہوئی بات پر یقین کرنا پڑے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.